أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. جی تو فرینڈ السلام علیکم، ویلکم کرتا ہوں آپ کو اپنے یوٹیوب چینل میں. تو آج کی نیو ویڈیو کا آغاز کرتے ہیں فرینڈ. تو اس میں ہم آپ کو بتائیں گے کہ آپ اپنے موبائل کا، ٹیبلٹ کا IMEI کس طرح چیک کر سکتے ہیں. اس کے لیے آپ نے ٹی وی ایس کو اوپن کرنا ہے. یہ بھی ہم نے اوپن کی ٹی وی ایس. اب یہاں پہ آپ نے اپنے فون کا IMEI لکھنا ہے. تو میں اب اپنے فون کا یہاں پہ IMEI لکھتا ہوں. 86 43 9 00 26 43 65 99. تو اب ہم اس کو چیک کر لیتے ہیں. تو فرینڈ یہ ابھی میری ٹیبلٹ کا IMEI بالکل کمپلین ہے. یہ جگہ ٹک آ گئی ہے. اگر یہ نہ ہوتا تو یہاں پہ خلاص آنا تھا کہ آپ کا IMEI ریشن نہیں ہے. تو فرینڈ تک اللہ حافظ. تھینک فار واچنگ.